دوستوں چار مصرے پڑھتا ہوں اور قلیل طارق سیدمپوری کا استقبال کہ اللہ کے رسول کو جو مانتا نہیں اللہ کے رسول کو جو مانتا نہیں وہ شخص بے وقوف ہے کچھ جانتا نہیں تم حال دیکھنا اس کا محشر کے روز جب آقا کہیں گے میں اسے پہچانتا نہیں آقا کہیں گے میں اسے پہچانتا نہیں آئیے دوستو استقبال کریں شاعر اسلام کلیم طارق سیدمپوری کا ان کی یادوں میں ڈوبے ہوئے سنیں دوستو ان کی یادوں میں ان کی یادوں میں ان کی یادوں میں ان کی یادوں میں ڈوبے ہوئے ان کا ہی تذکرہ کر رہے ہیں ان کی یادوں میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کی یادوں میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کا ہی تذکرہ کر رہے ہیں خوابوں میں بھی نبی کے دیوانے مصرے پہنچے اور آپ سبحان اللہ نہ کہیں ارے لہتر بولے سبحان اللہ شام سے آپ تک آپ لوگ بیدار رہے ہیں اور ان آخری لمحات میں بالکل آپ بجھ سے گئے ہیں تھوڑا سا اپنے آپ کو چارج کریں تاکہ میں جو فرمائش کے ایک شعر میں آپ سماعت کر لیں بطور خاص ان کی یادوں میں ان کی یادوں میں ان کی یادوں میں ان کی ان کی یادوں میں ان کی یادوں میں اور ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کریم میں حاضر کرتا ہوں ملاحظہ کریں کہ اللہ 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 یہ اخلاق آقا ان کے حق میں بھی آقا ہمارے اور کر رہے ہیں شمیم صاحب کر رہے ہیں جو آقا کی باتیں پڑھ رہے ہیں جو آقا کی نعتیں کر رہے ہیں جو آقا کی باتیں کر رہے ہیں خاموشی کا مظاہرہ کر رہے لیکن اچھا سن رہے ہیں میں ایک مطلب حاضر کرتا ہوں جابر علی صاحب کے لیے مشاعرہ حاضر کرتا ہوں سماعت کرنے کے لیے شاہد علی بھائی کہ اس کے دامن میں ممتا ملے گی ارے بولو سبحان اللہ اس کے دامن میں
اللہ اللہ اللہ
بڑی ہے شفیع الامم کا اگر امتی ہے یہ مانا کہ محشر میں شدت بڑی ہے شفیع الامم کا اگر امتی ہے تو محشر میں تیرے لیے کیا کمی ہے منتظر ہے کوثر پہ جام مصطفیٰ کا اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا اللہ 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 یہ مقام تپتی زمین اور سینے پہ پتھر ستم پر ستم اٹھا رہے تھے ستمگر تپتی زمین اور سینے پہ پتھر ستم پر ستم اٹھا رہے تھے ستمگر ہر شاعر یہ چاہتا ہے کہ میں جب مجمع ہو 12 بجے 11 بجے میں پڑھ لوں اکثر ہوتا ہے کہ بالکل لاسٹ میں جب کرسیاں رہ جاتی ہیں بالکل آدمی بالکل تھک ہار جاتا ہے تب کوئی نمبر آتا ہے سنیے کہ میں حاضر کرتا ہوں نہیں نہیں مشاعرہ خراب نہیں ہوتا میں حاضر کرتا ہوں سنیے ایک بار مجلس کہے سبحان اللہ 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 یہ اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا اب سمری کٹرا سے نا دیکھیے آپ سنیں گے تو کم سے کم سننے جیسا لگے بولے سبحان اللہ الحمدللہ بولے تاکہ مجھے انرجی ملے میں حاضر کرتا ہوں ہر ایک بار مجلس کہو سبحان اللہ سبحان اللہ چودھری صاحب ماشاء اللہ سبحان اللہ اگربتی لے کر آ رہے ہیں ماشاء اللہ اچھا 2:39 ہوا ہے مان کے لیے 3 بجے تک بتایا تو میں یہ سن لیجیے میں حاضر کرتا ہوں اللہ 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 یہ اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا یتیموں کو اپنے گلے سے لگا جو بھوکا ہو تم اس کو کھانا کھلاؤ یتیموں کو اپنے گلے سے لگا جو بھوکا ہو تم اس کو کھانا جی عطا کرے وہ آمینہ کا لال ہے آہا بولے سبحان اللہ سبحان اللہ وہ آمینہ کا لال ہے تو ایک بار یار مجھے کہیں سبحان اللہ اور میرے ساتھ میں کہیں وہ آمینہ کا لال ہے وہ آمینہ کا لال ہے
وہ آمینہ کا لال ہے تمام انبیاء پڑھ قصید جس کی شان میں وہ جس کے جیسا دوسرا نہیں کوئی جہان میں تمام انبیاء پڑھ قصید جس کی شان میں وہ جس کے جیسا دوسرا نہیں کوئی جہان میں وہ جس کا نام آیا ہے نماز غلام مسکرا اٹھے کلی کے دل دھڑک اٹھے وہ جس طرف گئے ادھر کے راستے مہک اٹھے غلام مسکرا اٹھے کلی کے دل دھڑک اٹھے پر جہاں قدم وہاں کے ذرے بھی چمک اٹھے وہ حسن لا زوال ہے وہ حسن لا مفہوم سے خوشبو آتی ہے ایک مطلب اور سن لیجیے مفہوم سے خوشبو آتی ہے عنوان مہکنے لگتا ہے مفہوم سے خوشبو آتی ہے عنوان مہکنے لگتا ہے مفہوم سے خوشبو آتی ہے عنوان مہکنے لگتا ہے مفہوم سے خوشبو آتی ہے نبی میں پڑھتا ہوں
سن لیجیے محمد کے ساتھ. آغوش حلیمہ بولو سبحان اللہ. آغوش حلیمہ خالد خالد حمزہ خالد حمزہ طلحہ حاضر کرتا ہوں کہ سرکار سرکار کے دوشے اقدس پہ ایسے ہی مہکتی ہے کملی. ارے بولو سبحان اللہ. سرکار کے دوشے اقدس پر ایسے ہی مہکتی ہے کملی. سرکار کے دوشے اقدس پہ مہکنے لگتا ہے ایمان.
منسوب ہے سرکار سے وہ بھی انہی کے گھر کے ہیں حسنین کے خالو بھی ہیں مزنف بھی ہے در کے ہیں منسوب ہے سرکار سے وہ بھی انہی کے گھر کے ہیں حسنین کے خالو بھی ہیں ہم زلف بھی ہے در کے ہیں اللہ رے یہ مرتبہ لشکر کے لیے اونٹوں کو جو ہدیہ کرے راہ خدا میں ہر قدم پر جو عطا صدقہ کرے اسلامی لشکر کے لیے اونٹوں کو جو ہدیہ کرے سرکار جو بھی حکم دے اس حکم کو پورا کرے
خوشبو تیری ہواؤں میں تو ہی تو صحراؤں میں حکم تیرا دریاؤں میں زندہ ہو یا ہمیں جان زندہ ہو یا ہمیں جان سب مانے تیرا فرمان یا اللہ یا رحمان سب سے نرالی تیری شان یا اللہ یا رحمان اور آخری بند دعائیا بند اس میں ہم سب کے لیے دعا حاضر کرتا ہوں سماعت کے لیے مجھے خاص کہ یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان اب تو سن لے صدا میری اب تو سن لے صدا میری نبی کا کلمہ ہو جب بھی آئے قضا میری اب تو سن لے صدا میری کر مقبول دعا میری لب نبی کا کلمہ ہو اللہ